बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज का हमारा मौजू है सहाबा किराम अलैहिम रिदवान का तारुफ के सहाबी किसे कहते हैं, सहाबा किराम अलैहिम रिदवान की शान, अशरा मुबशरा कौन हैं। तो इनके बारे में इंशाअल्लाह अज़्ज़ा व जल्ला आज के बयान के आपको बताया जाएगा। तवज्जो से सुने और इन सब सहाबा किराम अलैहिम रिदवान से मोहब्बत करें, अहले बैत से मोहब्बत करें। इंशाअल्लाह अज़्ज़ा व जल्ला दुनिया और आखिरत में हम सब का बेड़ा पार होगा। आइए सवालात की सूरत में सहाबा किराम अलैहिम रिदवान के बारे में सुनते हैं कि सहाबी किसे कहते हैं। पहला सवाल है, सहाबी किसे कहते हैं? तो इसका जवाब है, सहाबी उस शख्स को कहते हैं जिसने ईमान की हालत में हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हयात ज़ाहिरी में देखा हो और ईमान की हालत में उसकी वफ़ात हुई हो, उसको सहाबी कहते हैं। फिर जहन में सवाल पैदा होता है कि जिसने देखा हो वो सहाबी है, तो जिसने देखा नहीं है, बाद सहाबा किराम अलैहिम रिदवान ऐसे भी थे जिन्होंने देखा नहीं था। तो उसका जवाब यह है कि जिसको हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की मुलाकात हुई हो या जिसको आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सोहबत मुयस्सर हुई हो, वो भी सहाबी है। सवाल, सहाबा किराम में सबसे बड़ा मर्तबा किसका है? जवाब, सहाबा किराम में सबसे बड़ा मर्तबा खलीफा अव्वल हज़रत अबू बकर सिद्दीक रदियल्लाहु ताला अन्हो का है। फिर खलीफा दोम हज़रत उमर फारूक रदियल्लाहु ताला अन्हो का है। फिर खलीफा सोम हज़रत उस्मान गनी रदियल्लाहु ताला अन्हो का है। फिर खलीफा चहारम हज़रत अली मुर्तज़ा रदियल्लाहु ताला अन्हो का है। फिर बाकी आशरा मुबशरा का है। फिर असहाब बदर और असहाब ओहद का है। फिर बाकी असहाब बैअत रिदवान और फिर बाकी सहाबा का मर्तबा है रिदवानुल्लाहि ताला अलैहिम अजमाइन। सवाल, खलीफा किसे कहते हैं? जवाब, खलीफा के माना कायम मकाम और नाइब के हैं। हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के विसाल फरमाने के बाद जो शख्स आपका कायम मकाम मुसलमानों का पेशवा चुना गया, उसे खलीफा कहते हैं। सवाल, अशरा मुबशरा किसे कहते हैं? यानी वो 10 जिनको जन्नत की खुशखबरी दी गई, वो 10 सहाबा कौन से हैं? जवाब, अशरा मुबशरा इन 10 असहाब को कहते हैं जिनको दुनिया की जिंदगी में आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने जन्नत की बशारत अता फरमाई। इन 10 सहाबा किराम अलैहिम रिदवान के नाम ये हैं: हज़रत अबू बकर सिद्दीक, हज़रत उमर फारूक, हज़रत उस्मान गनी, हज़रत अली मुर्तज़ा, हज़रत तलहा, हज़रत ज़ुबैर, हज़रत अब्दुर्रहमान बिन औफ, हज़रत साद बिन अबी वक़ास, हज़रत सईद बिन ज़ैद और हज़रत अबू उबैदा बिन अल जर्राह रिदवानुल्लाहि ताला अलैहिम अजमाइन। ये वो 10 सहाबा हैं खुश नसीब जिनको आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जन्नत की खुशखबरी अता फरमाई है। सवाल, क्या इनके अलावा किसी को जन्नत की खुशखबरी नहीं दी गई? तो इसका जवाब है कि इनके अलावा भी जन्नत की खुशखबरी दी गई है, बेशुमार हैं। दरअसल इनको किसी वजह की बुनियाद पर खुशखबरी दी गई थी। एक रिवायत में यह भी आता है कि जब हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने नमाज के अंदर अपने चेहरा मुबारक को बैतुल मुक़द्दस से किबला की तरफ फेर दिया, तो ये वो 10 सहाबा हैं जिन्होंने
آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع میں جلدی کی۔ جیسے ہی آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے قبلہ کی طرف منہ پھیرا تو انہوں نے بھی پھیر لیا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کو یہ ادا پسند آئی تو اس وجہ سے ان 10 کو جنت کی خوشخبری عطا فرمائی گئی۔ ان کے علاوہ بھی اور بہت سے صحابہ کرام علیہم رضوان ہیں جن کو جنت کی خوشخبری کا پروانہ عطا فرمایا گیا ہے، جیسے حضرت فاطمہ الزہراء رضی اللہ تعالی عنہا، حضرت امام حسن، حضرت امام حسین، اصحاب بدر، اصحاب احد اور اصحاب بیعت الرضوان، اور ان کو بھی جنت کی بشارت دی گئی ہے۔ ان کے علاوہ اور بھی بہت صحابہ کرام ہیں جن کو آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے جنت کی خوشخبری عطا فرمائی ہے۔ سوال: اصحاب بدر کون لوگ ہیں؟ جواب: بدر ایک کنویں کا نام ہے جو مغربی کونے مدینہ شریف سے تقریباً 150 کلومیٹر کے فاصلے پر واقع ہے۔ اسی مقام پر مسلمانوں اور مکہ کے کافروں میں پہلی بڑی لڑائی ہوئی تھی۔ جو صحابہ کرام علیہم رضوان اس لڑائی میں شریک ہوئے تھے ان کو اصحاب بدر کہا جاتا ہے۔ یعنی جو صحابہ کرام علیہم رضوان اس بدر کی جنگ میں شریک ہوئے تھے ان کو بدری صحابہ بھی کہا جاتا ہے اور اصحاب بدر بھی کہا جاتا ہے۔ سوال: اصحاب احد کون ہیں؟ جواب: احد ایک پہاڑ کا نام ہے جو مدینہ طیبہ سے تقریباً 500 کلومیٹر کے فاصلے پر واقع ہے۔ اسی مقام پر مسلمانوں اور مکہ کے کافروں میں دوسری بڑی لڑائی ہوئی تھی۔ جو صحابہ علیہم رضوان اس میں شریک تھے انہیں اصحاب احد کہتے ہیں۔ سوال: اصحاب بیعت الرضوان کسے کہتے ہیں؟ جواب: مکہ معظمہ سے 22 کلومیٹر شمال میں ایک وادی کا نام ہے حدیبیہ۔ اس مقام پر مسلمانوں نے حضور صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کے دست اقدس پر کفار مکہ سے لڑنے مرنے پر بیعت کی تھی۔ جو صحابہ اس بیعت میں شریک تھے انہیں اصحاب بیعت والرضوان کہا جاتا ہے۔ سوال: کل صحابہ کتنے ہیں؟ جواب: کل صحابہ 1,24,000 سے زیادہ ہیں۔ سوال: کوئی بزرگ کسی صحابی کے مرتبہ کو پہنچ سکتا ہے؟ جواب: کوئی بزرگ خواہ کتنا ہی بڑا مرتبہ والا کیوں نہ ہو کسی صحابی کے رتبہ کو ہرگز نہیں پہنچ سکتا، کیونکہ آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا میرے صحابہ کرام علیہم رضوان کو گالی نہ دو، ان کو دعا دو۔ اگر ان کی ایک گھڑی، ایک لحظہ، ایک ساعت جو انہوں نے مجھے دیکھا اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت کی، تمہارے پوری زندگی کے اعمال سے وہ ایک گھڑی ان کی افضل ہے۔ اور ایک روایت میں آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا میرے صحابہ کرام علیہم رضوان کو گالی نہ دو، ان کو دعا دو، ان کے لیے استغفار کرو، اور فرمایا میرے صحابہ کرام علیہم رضوان جو اللہ تعالیٰ کی راہ میں ایک مد جو یا اس کا آدھا جو اللہ تعالیٰ کی راہ میں خرچ کرتے ہیں، تم اگر ہر روز احد پہاڑ کے برابر خیرات کرو تو ان کی شان کو نہیں پہنچ سکتے۔ تو جب کوئی ان کی شان کو نہیں پہنچ سکتا تو ان سے برابری کا تو سوال ہی نہیں۔ تو اللہ تبارک و تعالی ہمیں صحابہ کرام علیہم رضوان سے سچی محبت عطا فرمائے، اہل بیت سے سچی محبت عطا فرمائے۔ آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام علیہم رضوان اور اہل بیت کے بارے میں احادیث کا مفہوم میں بیان کر رہا ہوں۔ ارشاد فرمایا کہ جو حاجی ہو، نمازی ہو، قرآن کی تلاوت کرتا ہو، ذکر اذکار کرتا ہو، سجدے کرتا ہو،
حج کرتا ہو لیکن صحابہ اور اہل بیت کی محبت اس کے دل میں نہیں ہے، تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے فرض، اس کے نوافل، اس کے صدقات، اس کے خیرات اس کے منہ پر مارے گا۔ تو اللہ تعالیٰ ہمیں صحابہ کرام اور اہل بیت کی سچی محبت عطا فرمائے، کیونکہ اعلیٰ حضرت امام اہل سنت حضرت علامہ مولانا شاہ احمد رضا خان علیہ رحمۃ الرحمن آپ ارشاد فرماتے ہیں، اہل سنت کا ہے بیڑا پار، اصحاب حضور نجم ہیں اور ناؤ ہے اطرت رسول اللہ کی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ ہمیں صحابہ اہل بیت سے سچی محبت عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔